बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्किल मैनेजमेंट यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। अगर आप अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, आप एक बाइज़्ज़त प्रोफेशनल बनना चाहते हैं और अपने साथियों में और सीनियर्स की नज़रों में आउटस्टैंडिंग होना चाहते हैं, आउटस्टैंडिंग बनना चाहते हैं, एक्सीलेंट परफॉर्मर बनना चाहते हैं, एक वर्कर से मैनेजर बनना चाहते हैं, टीम लीडर बनना चाहते हैं और एक डिसीजन मेकर बनना चाहते हैं, तो ये चैनल आपका साथी होना चाहिए। इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वी मेक मैन फ्रॉम बॉयज़, ये हमारा कोड है, ये इस चैनल का कोड है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का टॉपिक है ट्रस्ट एंड इट्स इम्पोर्टेंस। ट्रस्ट क्या चीज़ है और इसकी अहमियत क्या है। ये देखिए, दो पिक्चर्स मैंने लगाई हैं। दोनों में ये बंदा जो है, ये ट्रस्ट की बुनियाद पर नीचे अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा दी है इसने कि ये बंदा मुझे ऊपर खींच लेगा, बच जाऊँगा मैं। इसी तरीके से ये है। तो ट्रस्ट जो है, ये है क्या चीज़, इसकी डेफिनेशन क्या है। इट इज़ फर्म बिलीव इन द एबिलिटी ऑफ समवन। किसी की एबिलिटी में बहुत तगड़ा बिलीव जो है, बहुत तगड़ा जो है, उस पर भरोसा जो है, उसको ट्रस्ट कहते हैं। ट्रस्ट इज द ग्लू ऑफ लाइफ, इट्स मोस्ट एसेंशियल इंग्रेडिएंट इन इफेक्टिव कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में ये ट्रस्ट बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही अहम जुज़ है उसका, बहुत ही अहम इंग्रेडिएंट है अपने किसका, कम्युनिकेशन का, इफेक्टिव कम्युनिकेशन का। ट्रस्ट मेक्स ईयर्स टू बिल्ड, सालों साल लग जाते हैं ट्रस्ट बिल्ड करने में। सेकंड्स टू ब्रेक, ये एक सेकंड में ये ब्रेक हो जाता है। एंड फॉरएवर टू रिपेयर, और फिर सारी ज़िंदगी आप उसको रिपेयर करने की कोशिश करते रहें, ये रिपेयर नहीं होता फिर। ठीक है, तो ट्रस्ट एक ही दफ़ा होता है, बार बार ट्रस्ट नहीं होता। ये पैदा नहीं किया जा सकता, पैदा किया जा सकता है लेकिन सालों लग जाते हैं उसको पैदा करने में। इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रस्ट, ये हर टीम का फाउंडेशन है, बुनियाद है एक टीम की। जो भी टीम आप बनाते हैं, टीम बेसिकली कहते हैं ग्रुप ऑफ पीपल जो एक ही कॉमन गोल के लिए सब लोग स्ट्रगल कर रहे हो, सब लोग अपनी एफर्ट्स लगा रहे हैं, उसको टीम कहते हैं। तो ये हर टीम का फाउंडेशन है, यानी उसकी बुनियाद है। ये ओपन कम्युनिकेशंस को प्रमोट करता है, यानी कम्युनिकेशन के लिए ट्रस्ट बहुत ज़रूरी है। ये सपोर्टिव एनवायरनमेंट, ये सपोर्टिव एनवायरनमेंट पैदा करता है ट्रस्ट जो है, और टीम यूनिटी में अहम किरदार अदा करता है। आगे बढ़ते हैं। बिल्डिंग ट्रस्ट इन टीम्स, अडॉप्ट विन विन स्ट्रेटजी। ये ऐसा नहीं है कि आप किसी को जोर ज़बरदस्ती से दबा के, उसको झाड़ के, उसको जो है नाराज़ हो के उसके ऊपर आप उसमें मतलब जो है उसका ट्रस्ट बिल्डअप कर देंगे, बल्कि इससे तो ज़्यादा ब्रेक हो जाएगा ट्रस्ट जो है। तो उसके साथ बैठिए, उसके साथ उसको बराबरी की सतह पर ला के उससे बातचीत कीजिए, और फिर वर्क टुवर्ड्स कंप्रोमाइज़, कंप्रोमाइज़ की तरफ काम कीजिए। कुछ दो की बुनियाद पर बात को ख़त्म कीजिए, या अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट है तो कंप्रोमाइज़ कर लीजिए कहीं ना कहीं। गिव एंड टेक, कुछ दीजिए फिर कुछ मिल जाएगा। गिव रिस्पेक्ट एंड टेक रिस्पेक्ट। नेक्स्ट स्किल इज बी फेयर, डोंट टेक एडवांटेज। ये इसका मतलब समझते हैं, डोंट टेक एडवांटेज। एक बंदा है, उसको पैसों की ज़रूरत है, उसके बेटे का एक्सीडेंट हो गया है और वो कोई चीज़ बेचना चाहता है, तो आप उससे बड़ी सस्ती खरीद लें। ये आप एडवांटेज ले रहे हैं उसकी मजबूरी का। तो इसको कहते हैं डोंट टेक एडवांटेज, यानी एडवांटेज ना लें किसी चीज़ का। अगर उसको पैसों की ज़रूरत है तो जो चीज़ वो बेच रहा है बिल्कुल उसकी कीमत अदा कीजिए उसको। तीसरा स्किल है मेंटेन पर्सनल इंटीग्रिटी। पर्सनल इंटीग्रिटी को मेंटेन कीजिए। सीनियर्स जो है, एम्प्लॉयर्स जो है, वो उसी कारकुन की, उसी वर्कर की इज्जत करते हैं जो अपनी इंटीग्रिटी पर खड़ा होता है, जो अपनी इंटीग्रिटी को मेंटेन करता है। बी कंसिस्टेंट इन वर्ड्स एंड एक्शंस। मुख्तसर वर्ड्स
استعمال کیجیے، اچھے ورڈز چنیے، لیکن ایسے ورڈز چنیے کہ پورا مفہوم ادا ہو جائے، اس کو کہتے ہیں افیکٹو کمیونیکیشن۔ پھر بی سنسیئر، بالکل سنسیئر ہو کر اپنا آئیڈیا پیش کیجیے، سنسیئر ہو کر اپنی بات کو دوسروں تک پہنچائیے۔ اگر کہیں سے میسیج آپ کے پاس کوئی آیا ہے تو سنسیئرلی اس کو آگے کنوے کیجیے۔ آگے بڑھتے ہیں، فوکس آن کانٹینٹس، یہ وہی بلڈنگ ٹرسٹ اینڈ ٹیمز وہی چل رہا ہے، ٹرسٹ کیسے بلڈ کیا جاتا ہے۔ فوکس آن کانٹینٹس، کانٹینٹس پہ فوکس کیجیے۔ لانگ ٹرم گولز جو ہیں ان کو دیکھیے، لانگ ٹرم دیکھیے، ایک دو دن کے لیے، شارٹ ٹرم کے لیے نہ دیکھیے، اور ریزلٹس پر فوکس کیجیے۔ ریزلٹس جو ہیں، جو گولز جو ہیں کتنا اچیو ہوا، 80% اچیو ہوا، 100% اچیو ہوا، 90% اچیو ہوا، تو وہ جو آپ نے اچیومنٹ لی ہے اس کو اگر آپ فوکس کریں گے تو نیکسٹ ٹائم آپ اس سے بہتر پرفارم کر سکیں گے۔ فوکس آن پروسیس، جو طریقہ کار ہے کام کرنے کا اس کو فوکس کیجیے۔ آبزرو ہاؤ پیپل بہیو اینڈ اسپیک، لوگ کیسے بات کرتے ہیں اور کیسے اس کا برتاؤ کیسا ہے، یہ ساری چیزیں نظروں میں رکھیے۔ کام کرنے کا طریقہ کار جو ہے اس کو ریویو کیجیے، دیکھیے وہ صحیح ہے، ان ایفیشینٹ تو نہیں ہے، ایفیشینٹ پروسیجر ہونا چاہیے کام کرنے کا۔ لسن ایکٹیولی، بہت غور سے سنیے بات کو تاکہ آپ سمجھ سکیں۔ پھر بلڈ ریلیشن شپ بلڈ کیجیے دوسروں کے ساتھ، ٹیم ممبرس کے ساتھ۔ انفارمل کمیونیکیشن چینلز، ایک تو فارمل کمیونیکیشن چینل ہوتے ہیں جہاں آپ کام کرتے ہیں، ظاہر اپنے ساتھیوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے چائے بھی پیتے ہوں گے، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا بھی کھاتے ہوں گے، تو یہ فارمل چینلز ہوتے ہیں۔ انفارمل چینلز یہ ہوتے ہیں کہ آپ مسجد میں گئے نماز پڑھنے کے لیے تو وہاں آپ کا کوئی اور ممبر بھی آ گیا ٹیم کا، تو پھر وہاں سے باہر نکلے، آپ نے گپ شپ کی۔ کسی شادی میں چلے گئے اور کچھ ٹیم ممبرس بھی اس شادی میں انوائٹڈ ہیں، وہاں آپ مل گئے، وہاں آپ نے بات چیت کی، اس طریقے سے بھی اچھی ریلیشن شپ بلڈ ہوتا ہے۔ تو یہ انفارمل چینلز کہلاتے ہیں۔ جتنا یہ اچھا ریلیشن شپ آپ بلڈ کر لیں گے اتنا ہی اچھا ٹرسٹ بلڈ ہو جائے گا، ٹرسٹ قائم ہو جائے گا۔ ٹرسٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو اسٹیبلش بٹ ویری ایزی ٹو لوز۔ ٹرسٹ جو ہے یہ بنانا بہت مشکل کام ہے، اسٹیبلش کرنا بہت مشکل ہے، بٹ ویری ایزی ٹو لوز، بہت سیکنڈس میں ختم ہو جاتا ہے۔ میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ ایئرس لگ جاتے ہیں ٹرسٹ کو بلڈ اپ کرنے میں، لیکن سیکنڈس میں یہ ختم ہو جاتا ہے۔ ونس یہ ختم ہو گیا پھر یہ دوبارہ بننا بہت مشکل ہے۔ پھر ہے ارنڈ ناٹ بیسٹوڈ، یہ کوئی خداداد صلاحیت نہیں ہوتی، اس کو ارن کرنا پڑتا ہے۔ آپ کو ایسے کام کرنے پڑتے ہیں کہ آپ کے ساتھی جو ہے وہ آپ پر ٹرسٹ کرنے لگیں۔ از ویلیویبل وین ٹیسٹڈ، ٹرسٹ کو ہمیشہ ویلیویبل بنائیے جب وہ ٹیسٹ کیا جائے۔ مثلا کسی ساتھی نے آپ کو کوئی کام بتایا، کچھ کہا، یار یہ آپ بینک جا رہے ہیں، یہ میرا چیک بھی لے جائیے، پیسے لے آئیے گا، کیش کا چیک ہے، تو ایسی صورت میں جو ہے آپ کہیں نہیں بھائی میں تو نہیں لا سکتا، یہ میں تو اپنے پیسے لے کے آ جاؤں گا، تو یہ ٹرسٹ نہیں ہے۔ ٹرسٹ از ویلیویبل وین ٹیسٹڈ، جب اس کو ٹیسٹ کیا جائے اس کا رسپانس پازیٹیو ہونا چاہیے۔ آئدر 0 اور 1، آئدر 0 اور 100%، نو ان بٹوین، درمیان میں کوئی چیز نہیں ہوتی ہے اس کے۔ ٹرسٹ یا تو ہے یا نہیں ہے، ایک آدمی یا تو ٹرسٹیبل ہے یا نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ فلاں بندہ 50% ٹرسٹیبل ہے، فلاں بندہ 25% ٹرسٹیبل ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ ٹرسٹ یا تو ہوتا ہے وہ ٹرسٹیبل یا نہیں ہوتا، تو اٹ از آئدر 0 اور 1، یا 0 ہے یا 100% ہے۔ تو یہ تھی جناب آج کی ویڈیو ٹرسٹ کے بارے میں۔ مجھے امید ہے آپ ٹرسٹ کے لیے اچھا سمجھ گئے ہوں گے، ٹرسٹ بنانے کے کون سے طریقے ہیں، اسکلز ہیں وہ بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے، اور ٹرسٹ ہے کیا چیز یہ بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے، اور پھر ٹرسٹ کو بنانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے اور ضائع کرنے میں کتنا لگتا ہے ٹائم یہ بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو یہ ویڈیو یہیں تک، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ علم کو پھیلانا ایک صدقہ جاریہ ہے، اور یہ صدقہ جاریہ میں آپ ضرور حصہ لیں اس طریقے سے کہ اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اس ویڈیو کو۔
مجھے امید ہے آپ ضرور شیئر کریں گے. اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.